الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى هذا من نفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال لما دهزت حجتهم وبان عجزهم وظهر الحق واندفع الباطل عدلوا إلى استعمال جاه ملكهم فقالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين فجمعوا هتبا كثيرا جدا مفسر رحمۃ اللہ علیہ ان آیات کی تفسیر فرماتے ہیں کہ لما دحضت حجتہم جب ان کی دلیل مٹ گئی ان کی عاجزی ان کا کمزور ہونا ظاہر ہو گیا حق غالب آ گیا اور باطل مٹ گیا اور دفع ہو گیا کہ جب اتنی بڑی دلیل کے بعد اب حق جو تھا وہ تو واضح ہو گیا ایک آدمی بالکل جو عقل سے کورا ہے وہ بھی سمجھ گیا کہ یہ کیسے آلیہ ہیں یہ کیسے ہمارے حاجت روا ہیں جو اپنی ذات کی حفاظت بھی نہیں کر سکتے تو اب ان کے پاس اور تو کچھ نہیں رہا کیا دلیل دیں کیا بات کریں اب انہوں نے اپنی قوت کو اپنے اقتدار کو اپنی طاقت کو استعمال کرنے کا فیصلہ کر لیا کہ بھی ہم دلائل کا مقابلہ تو نہیں کر سکتے لیکن اب ہم اپنی طاقت کے ساتھ نعوذ باللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ہی ختم کر دیں اور یہ ہر دور میں ہوتا آیا ہے اور ہوتا رہے گا اسی طرح بعین ہی سرزمین حرم میں جب قریش لا جواب ہو گئے کہ کوئی جواب نہیں سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے دلائل حق سے ان کو لا جواب کر دیا معجزات سے لاجواب کر دی تو انہوں نے بھی پھر یہی فیصلہ کیا بھی حضور پاک کو یا تو ہم قتل کر دیں یا قید کر دیں یا نکال دیں تو کفر کی آخری حربہ یہی ہوتا ہے کہ جب دلائل ختم ہو جائیں تو پھر اپنی طاقت استعمال کرتا ہے تو اس لیے انہوں نے بھی یہی فیصلہ کیا کہ ہمارے پاس طاقت ہے ملک ہے اقتدار ہے اکیلا ابراہیم علیہ السلام ہے لہذا ہم فیصلہ کریں فقالوا حرقوا کہنے لگے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ہم جلا دیں اور پھر دیکھیں کہ کتنی غلط بات ہے کہتے ہیں وانصروا آلہتکم اور اپنے آلہا اپنے خداؤں کی مدد کرو خدا بندوں کی مدد کرتا ہے یا بندے خدا کی مدد کرتے ہیں ان کا مقصد یہ تھا کہ اب اپنے خداؤں کی عزت بچانی ہے وہ تو مٹی میں مل گئی ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے لیکن اب کچھ کرنا ہے تو بس یہی کروں گے ابراہیم علیہ السلام کو ختم کر دیں نہ ابراہیم علیہ السلام ہوں گے اور نہ یہ بات آگے پھیلے کیونکہ مخالف تو صرف ابراہیم باقی تو ہم سب ان کے ماننے والے ہیں ہم تو باہر بتائیں گے نہیں کہ ہمارے خداؤں کے ساتھ کیا حال ہوا ہے تو ابراہیم علیہ السلام ہمیشہ یہ بات کریں گے اس لیے ابراہیم علیہ السلام کو جلا دیا جائے فجمعوا هتبا كثيرا جدا انہوں نے بہت بڑی لکڑیاں جمع کی وقال الصدی حتى ان كانت البراد تمرض فتنظر ان كوفيت ان تحمل هتبا لحريق ابراہیم علیہ السلام حضرت صدی نے لکھا ہے کہ ان جاہلوں نے پیغمبر کے جلانے کو بھی بڑا نیکی کا کام سمجھ لیا جیسے آج جاہل اسلام کو مٹانا جو ہے وہ نیکی کا کام سمجھتے ہیں اسی طرح انہوں نے بھی کہا کہ بعض عورتیں جب بیمار ہوتی تو منت مانتی تھیں کہ اگر میں ٹھیک ہو جاؤں اگر میں تندرست ہو جاؤں تو میں لکڑیاں اتنی ڈالوں گی ابراہیم کو جلانے کے لیے
یعنی ان کے نزدیک ایک سیدنا ابراہیم کو پیغمبر نہ مانو، نبی نہ مانو، اللہ کا پیغمبر نہ مانو، انسان تو مانو، انسان کو جلانے کے لیے بھی کوئی منتیں مانتا ہے، اس سے بڑی کی حالت کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن جب دلوں پہ پردے پڑ جاتے ہیں اور آنکھوں پہ پردے پڑ جاتے ہیں اور حق سمجھ نہیں آتا تو پھر آدمی ایسی ایسی حرکتیں کرتے ہیں۔ اب اس کے بعد فرماتے ہیں ثم جعلوه فی جوفۃ من الارض واضربوه نارا، انہوں نے اس کے بعد ایک بڑی کھدائی کر کے، جیسے ہاؤس بناتے ہیں جوفا مانا ہاؤس، بہت بڑی کھدائی کر کے ایک بہت بڑی جگہ تیار کی اور اس کو پھر لکڑیوں سے بھر کے اور آگ سے بھر دیا۔ فَكَانَ لَهَا شَرٌ عَظِيمٌ وَلَهَبٌ مُرْتَفِعٌ لَمْ تُوْقِدُ نَارًا قَطُ مِثْلَهَا، اور اس آگ کے اتنے انگارے تھے اور اتنے لہب، اتنے شولے تھے کہ ایسی آگ پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی، کہ اتنا بڑا انہوں نے الاؤ جلایا، اتنا بڑا الاؤ روشن کیا۔ اب دیکھیں ایک انسان کو جلانے کے لیے ایک میل ضرب ایک میل کی آگ جلا رہے، اس سے بڑی جہالت کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن وہ اس کو عبادت سمجھے ہوئے، وہ اسی کو نیکی جان رہے کہ ہم اپنے خداؤں کی مدد میں یہ کر رہے ہیں۔ وجعلوا ابراہیم علیہ السلام فی کفۃ المنجنیق بإشارة رجل من اعراب من فارس الاکراد، اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اکراد کرد میں سے ایک آدمی نے ان کو مشورہ دیا کہ اب ابراہیم کو ڈالنے کے لیے منجنیق کا انتظام کیا جائے۔ تو منجنیق بنائی جاتی تھی اور اس میں پھٹے باندھ کے اور رسے ڈال کے اس پہ بٹھا کے پھر جیسے جھولا جھولاتے ہیں نا، جھلایا اور پھر نیچے والے رسے کو کھینچ لیا تو آدمی گر کے پہنچ جاتا ہے۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں قال شبیل جبائی اسمہ حیزن، اس بندے کا نام حیزن تھا جس نے یہ مشورہ دیا تھا۔ فخسف اللہ بھی الارض فہو یتجلجل بھیہا الہ یوم القیامہ، اب مفسر حضرت جو شعیب الجبائی نے لکھا ہے اس کا نام تھا حیزن، جس نے مشورہ دیا کہ منجنیق کے ذریعے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جائے، اللہ نے اس کو بھی اپنے عذاب میں پکڑ لیا۔ فخسف اللہ بھی الارض، زمین نے اس کو نکلنا شروع کیا، یتجلجل فیہا الی یوم القیامہ، وہ اسی طرح زمین میں دفن ہوتا چلا جائے گا، قیامت تک غرق ہوتا جائے گا۔ اللہ نے اس کو بھی پکڑ لیا کہ تم میرے پیغمبر کے خلاف ایسے مشورے دیتے ہو۔ فلما القوا قال حسبی اللہ ونعم الوکیل کما رواہ البخاری رحمہ اللہ تعالی عن ابن عباس رضی اللہ عنہما انہو قال حسبی اللہ ونعم الوکیل قالها ابراہیم علیہ السلام حین القی فی النار وقالها محمد علیہم السلام حین قالوا ان الناس قد جمعوا لکم فاخشوہم فزادہم ایمانا وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہم مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل فرمایا ہے کہ جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو آپ نے کیا فرمایا، آپ نے فرمایا حسبی اللہ ونعم الوکیل، اور ایک روایت میں حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اور یہی وہ کلمہ مبارک ہے کہ جب میرے آقا رحمت دو عالم جنگ احد میں مسلمانوں کو شکست ہو گئی، 70 صحابہ شہید ہو گئے رضوان اللہ علیہم اجمعین، اور کفار واپس جب جانے لگے تو راستے میں جا کے وہ بدر صغرا کے قریب رکے اور پھر مشورہ کرنے لگے کہ ہم نے کمایا کیا بنا کہ ہم مکہ سے چلے، اتنا خرچہ کیا، اتنی جنگ لڑی، اور پھر صحابہ کا 70 اتنا بڑے لوگ شہید ہو گئے، ہم تو ویسے واپس جا رہے ہیں، تو ہم نے اس جنگ میں حاصل کیا کیا ہے؟ مکے سے آئے تھے، مکے چلے گئے، ہم تو اصل فتح تو تب ہوتی کہ ہم پوری طرح مسلمانوں کو ختم کر کے مدینے پہ قبضہ کر لیں،
تو جب ہم ان کو پوری طرح قتل بھی نہ کر سکے, مدینہ منورہ پہ قبضہ بھی نہ کر سکے, اور جیسے آئے چلے گئے, جب 70 ہمارے مارے گئے 70 ان کے مارے گئے بس, تو لہذا یہ ہے کہ اپنی طاقت کو جمع کرو پھر حملہ کریں مدینہ منورہ. تو انہوں نے جب یہ مشورے کیے اور صحابہ کرام کو اس عالم میں کہ جب شکست سے دوچار ہیں اور اضطراب ہے, پریشانی ہے, رحمت دو عالم خود زخمی ہو چکے ہیں, سیدنا حمزہ, مصعب بن عمیر, حضرت جعفر, بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ شہید ہو چکے ہیں, ان کو جب پتہ لگایا گیا, خبر دی گئی کہ تیار ہو جاؤ, خیال کرو کہ وہ پھر حملے کے لیے آ رہے ہیں, تو مسلمان الحمدللہ نہیں گھبرائے, فزادہم ایمانا, ان کا ایمان اور بڑھ گیا کہ اگر اللہ کا یہی فیصلہ ہے, اور ان کی زبان مبارک سے اور حضور پاک کی زبان سے اور صحابہ کی زبان سے جو کلمہ نکلا وہ بھی یہی کلمہ تھا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, جس کو اللہ نے قرآن میں بھی ذکر فرمایا. اور اسی طرح علماء نے روایات میں لکھا ہے کہ جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیوی بچوں کو مکے میں چھوڑا, ام اسماعیل جب دوڑتے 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 تھک گئی اور جنت المعلیٰ کے قریب پہنچی, تو نے کہا ابراہیم یہ تو بتا دو نا کہ ہمیں چھوڑ کے کیوں جا رہے, کوئی وجہ تو بتا دو نا, بھی تمہاری ناراضگی ہے یا اللہ کا حکم ہے. تو سیدنا ابراہیم الجلیل علیہ ابراہیم الخلیل علیہ السلام کو اجازت ملی کہ جواب دیں, تو آپ نے فرمایا بے حکم رب الجلیل, یہ اللہ کا حکم ہے. تو بی بی کے قدم بھی رک گئے اور کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو پھر اللہ ہمیں کافی. اور اسی طرح روایات مبارکہ میں ہے کہ جب سیدہ عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہا پہ منافقین نے, یہود نے سازش کر کے تہمت لگائی, اور جب بی بی عائشہ کو اتنے بڑے واقعے کا علم ہوا تو ان کی زبان سے بھی یہی کلمہ نکلا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. تو یہ کلمہ مبارک جو ہے اکثیر ہے, حتیٰ کہ بعض علماء نے تو مستقل کتابیں لکھی ہیں اس کے فضائل میں, اس کی شان میں, کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل کس کس نے پڑھا ہے اور کن حالات میں پڑھا. اسی لیے کتاب بڑی مشہور بھی ہے, میں نے دیکھی تھی ایک دفعہ, القول الجمیل فی فضل حسبنا اللہ ونعم الوکیل. تو ہر مصیبت کا اس سے بڑا علاج کوئی ہے ہی نہیں دنیا, کہ اگر آدمی مصائب میں ہے, پریشانیوں میں ہے, مقدمات میں الجھا ہوا ہے, دشمنوں کا خوف ہے, تو اللہ کے قرآن کا یہ کلمہ مبارک جو ہے اکثیر ہے, جتنا ہو سکے پڑھے حسبنا اللہ ونعم الوکیل, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. یہ ٹھیک ہے کہ بعض علماء کہتے ہیں 300 دفعہ پڑھو, بعض نے فرمایا 500 دفعہ پڑھو, بعض نے فرمایا 600 دفعہ پڑھو, بہرحال یہ تو اپنے اپنے تجارب ہیں نا علماء کے, لیکن اصل بات یہ ہے کہ پھر آدمی اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہر حال میں اس کلمے کو لازم کر لے, تو اللہ تبارک و تعالی تمام دشمنوں سے بھی امان دیتے ہیں اور تمام مصیبتوں سے بھی نکال دیتے ہیں. اس لیے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اس کلمے کو پڑھنے کے بعد اگر تجھے یقین نہ ہو کہ میری مصیبت نہیں چلے گی تو اس کا معنی تیرا قرآن پر بھی ایمان. ان نے فرمایا اس یقین سے پڑھے, کیونکہ جہاں قرآن میں یہ لفظ ہے آگے فیصلہ ہے کہ حسب قالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل فانقلبوا بنعمة من اللہ وفضل, تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ جب انہوں نے یہ کہا تو پھر ہم نے اپنی رحمت سے ڈھانپ لیا, صحابہ کامیاب ہو کے آئے,
اللہ کا فضل آ گیا ان کو اس کے علاوہ اور کوئی زیادہ مصائب کا سامنا نہ کرنا پڑا, ورنہ اس وقت حالات یہ تھے کہ مدینے میں ایک منٹ میں قبضہ ہو جائے, جب شکست ہو جائے تو آدمی کا مورال جو ہے وہ گر جاتا ہے, پھر بڑے سے بڑا بہادر جو ہے وہ بھی جم کے مقابلہ نہیں کر سکتا. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اسلامی قوت کو محفوظ رکھا, مدینہ منورہ کو محفوظ رکھا, اور اس کلمہ کی برکات اور ثمرات جو ہیں اس پہ علماء نے بہت کچھ لکھا ہے ماشاءاللہ. تو بہرحال یہ قرآن کے کلمات سے بڑا وظیفہ یاد رکھو اور کوئی ہوتا ہی نہیں. جو دعائیں قرآن میں ہیں, حدیث میں ہیں, میرے محبوب نے پڑھی ہے, اس سے بڑا وظیفہ کون سا ہو سکتا ہے؟ تو اس لیے علماء نے اس کے بڑے فضائل لکھے. ضرب الحافظ ابو یعلا قال حدثنا ابو هشام قال حدثنا اسحاق بن سليمان النبي جعفر عن عاصم النبي صالح النبي هريره رضي الله تعالى عنه قال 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ألقي إبراهيم عليه السلام في النار قال اللهم إنك في السماء واحد وأنا في الأرض واحد أعبدك ويرضى أنه لما جعلوا يمسكونه قال لا إله لا إله إلا أنت سبحانك لك الحمد ولك الملك لا شريك لك. اب اس سند میں حضرت حافظ ابو یعلا نے اپنی مسند میں حضرت ابی ہریرہ سے یہ روایت نقل کی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو اس وقت آپ نے یہ فرمایا اللہم انک فی السماء واحد, میرا اللہ آپ ایک ہیں اور میں بھی اس وقت زمین میں ایک ہوں جو تیری عبادت کرنے والا ہوں, میرا مولا تیرے سوا میرا کون عبادت کر دے. اور یہ بھی روایت آتی ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو باندھا گیا اس وقت آپ کی زبان مبارک پہ تھا لا الہ الا انت سبحانک لک الحمد ولک الملک لا شریک لک, اس وقت بھی پیغمبر کی زبان پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر جاری تھا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان ذکر و اذکار کی برکت ہے کہ پھر اللہ نے کیسے ابراہیم علیہ السلام کی حفاظت کی. اس لیے حدیث میں آتا ہے لا یزال لسان غلطبا الا بذکر اللہ, اپنی زبان کو ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تازہ رکھا کرو, ہر وقت اللہ کا ذکر کیا کرو, کیونکہ اللہ کا فرمان ہے فاذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون. اللہ فرماتے ہیں تم مجھے یاد کرو میں تجھے یاد کرتا ہوں. اللہ کا یاد کرنے کا کیا معنی ہے؟ یعنی جو مانگتے ہو دے دیتا ہوں, تمہیں مصیبتوں سے نکال دیتا ہوں. اس لیے حکم ہے کہ ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں. اسی لیے اولیاء اللہ اتنا ذکر کرتے ہیں اور کراتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہر سانس میں جو ہے ذکر اللہ کا رچ اور بس جائے, کہ سانس جائے تو ذکر ہے, سانس آئے تو ذکر ہے. اس لیے کیونکہ اللہ کے ذکر سے بڑی جیت کوئی نہیں. وقال شعیب الجبائی کان عمره اداک ست عشر سنة فاللہ اعلم. شعیب الجبائی نے لکھا ہے کہ جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو آپ کی عمر 16 سال تھی, یعنی عین بچپن ہے, عین شباب ہے, اور اس وقت بھی زبان پہ اللہ کا ذکر ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کی فکر ہے. وذكر بعض السلف أنه ورد له جبريل وهو في الهواء فقال ألك حاجة؟ قال فأما إليك فلا وأما من الله فبلا. بعض السلف نے یہ بھی لکھا ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام آئے سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ السلام کے سامنے جب آپ کو آگ میں ڈالا جا رہا ہے اور عرض کیا کہ ألك حاجة ابراہیم, میرے لئے کوئی حکم, کوئی خدمت, کوئی کام؟ انہوں نے کہا تمہاری تو کوئی ضرورت نہیں, اللہ سے آئے حاجت میں, اپنے اللہ سے مانگوں گا, تمہاری کوئی ضرورت نہیں, ہمارے بندے ہیں تو قبروں کو نہیں چھوڑتے ہیں. ابراہیم سامنے جبریل کھڑا ہے, کہنا جاؤ تمہاری کوئی ضرورت نہیں.
میں نے مانگنا ہے تو اللہ سے مانگنا ہے, تم اسے کیا مانگنا ہے؟ اللہ کا فرشتہ ہے, جبریل ہے, اور جس کو اللہ نے اتنی قوت دی ہے کہ جب اللہ نے حکم دیا تھا لوط کی بستیوں کی تباہی و بربادی کا, تو حضرت جبریل علیہ السلام نے اپنے ایک پر پر من دخوم الارض, زمین کی جڑوں سے بستیوں کو اٹھا لیا اور آسمان تک لے. اگر حضرت جبرائیل چاہتے تو ایک سیکنڈ سے پہلے ساری آگ کو دشمنوں پہ رکھ دیتے. لیکن ابراہیم کی توحید کا یہی تو مقام ہے. انہوں نے کہا تمہاری ضرورت نہیں ہے مجھے, میری ضرورت اللہ کی طرف ہے, تم سے میں کچھ نہیں مانگتا. وقال سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ ابن عباس ایضا قال لما ملک ابراہیم علیہ السلام جعل خالد المطر یقول متى عمر بالمطر فارسله قال فکان امر اللہ اسرع من امره. سعید بن جبیر نے یہ روایت بھی حضرت ابن عباس سے کی ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا جا رہا تھا آگ میں, تو جس فرشتے کی ڈیوٹی اللہ نے بارشوں میں رکھی ہے وہ کھڑے ہیں کہ متا عمر, کب حکم ہوتا, کب مجھے اللہ حکم دے کہ میں بارش چھوڑ دوں تاکہ آگ بج جائے, کیا کریں گے؟ لیکن اب جناب فرماتے ہیں قال فکان امر اللہ اسرع من امره, تو آپ نے فرمایا کہ اللہ کا حکم تیرے بارش سے بھی جلدی پہنچنے والا ہے. تیری بارش کب پہنچے گی آسمان؟ اللہ کا حکم تو اس سے بھی پہلے آ جائے گا. قال اللہ یا نار کونی بردا وسلاما, بردا وسلاما علی ابراہیم. قال لم يبق نار في الارض الا طفئت, اللہ نے حکم دیا کہ اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور معتدل بن جا. کہتے ہیں کہ بعض روایات سے ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں جہاں آگ تھی سب بجھ گئی. وقال عقاب الاحبار لن تفئ من ينتفئ احد يومئذ بنار فلم تحرق النار من ابراهيم سوى وساقه. حضرت قابل آبار فرماتی ہیں کہ اس دن آگ بجھ گئی اور آگ سے کوئی نفع نہ اٹھا سکا, اور جس آگ میں سیدنا ابراہیم کو ڈالا گیا اس آگ نے صرف رسیاں جلا ڈالی, لیکن سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو کوئی تکلیف نہیں پہنچائی, کیونکہ آگ بھی اسی کے تابع, ہوا بھی اسی کے تابع, پانی بھی اسی کے تابع, ساری مخلوق اسی کے تابع ہے. وہ جس کو جو چاہے حکم عطا فرمائے, وہ چاہے تو ہواؤں کو حکم دے دے. وَأَمَّا هَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وَثَمَانِيَةَ أَيَّامٍ. اللہ فرماتے ہیں وہ قوم عاد جن کو اپنے ڈیل ڈال قوت طاقت پہ ناز تھا, اللہ نے ہوا چلائی, طوفان چلا, اب انہوں نے ایک دوسرے کو پکڑا, بعد نے ایک دوسرے کو باندھ لیا, بعد دوسرے نے اپنے آپ کو پہاڑ کے بڑے بڑے چٹانوں سے باندھا, لیکن ہوا اٹھا کے اوپر لے جاتی اور گردن کے بل گرا دیتی. کأنہم اعجاز نخل خاویا, اللہ فرماتے ہیں حالت ایسی تھی کہ دور سے دیکھنے والا یہ سمجھے جیسے کسی نے کھجوروں کو نکال کے الٹ دیا ہے, بڑے قد سے. تو اللہ چاہے تو ہوا سے کام لے لیں, اللہ چاہے تو غر کے فرعون کا پانی سے کام لے لیں, اللہ چاہے تو آگ کو ٹھنڈا کر دیں. میرے اللہ کی مخلوق ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تابع. وقال ثوری عن الاعمش شیخنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم قال لا تضر به, یعنی ابراہیم کو کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچا. وقال ابن عباس وابو العالی لولا ان اللہ عز وجل قال وسلاما علی ابراہیم لازا ابراہیم بردہا. حضرت ابن عباس رب العالیہ فرماتے ہیں اللہ نے فرمایا یا نار کونی بردا وسلاما, اگر اللہ وسلاما نہ فرماتے تو آگ اتنی ٹھنڈی ہو جاتی کہ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ٹھنڈک سے تکلیف پہنچتی. اس لیے اللہ نے حکم فرمایا ایسا نہ ہو کہ برف بن جاؤ, زمحریر بن جاؤ,
نہیں بالکل اعتدال، ایسا اعتدال ہو جائے کہ سلامتی بن جائے. وقال جواب نے زہاق کونی بردن وسلاما علی ابراہیم قال صنعوا له حظیرة من حطب جدل واشعلوا فيه النار من كل جانب فاصبا ولم يصب منها شيء نطاق مدح الله قال ويذكرون ان جبريل كان معه يمس وجهه من الارك فلم يصب منها شيء غير ذلك وقال صدي كان معه فيها ملك الظل. اب ایک روایت یہ بھی آئی ہے کہ انہوں نے ایک حظیرہ، حظیرہ کہتے ہیں کہ جیسے کھدائی کر کے ایک بہت بڑا گڑھا بنا دیا جائے، انہوں نے اس کے اندر لکڑیاں تازہ تازہ خشک لکڑیاں دھاتا بن جزل یعنی بڑی لکڑیاں اور تازہ واشعلوا فیہ النار من کل جانب ہر طرف سے ان لکڑیوں میں آگ لگا دی فاصبحوا لم یصب منہا شیء نطاق مدح اللہ یعنی اس کو اگر اللہ تبارک و تعالی نے پھر اس کو بجھا ڈالا. اور ایک روایت میں یہ آتا ہے ان جبریل کان باہو یمس وجہو من الارک کہ حضرت جبریل علیہ السلام بھی پھر ساتھ پہنچے ابراہیم کے اس آگ میں، لیکن ان کے یعنی گرمی کی وجہ سے پسینہ تک اثر ہوا ہے، حضرت جبریل پہ اس سے زیادہ اثر نہیں ہوا، لیکن ابراہیم علیہ السلام پہ تو اتنا بھی نہیں ہوا، ان کے لیے تو سلام ہو گیا. بردن و سلامن علی ابراہیم وقال الصدی کان معه فی ملک الظل اللہ تبارک و تعالی نے جو سائے پر فرشتے کی ڈیوٹی ہے اللہ نے اس کی بھی ڈیوٹی لگائی ابراہیم علیہ السلام کے لیے. وقال علی ابن ابی حاتم حدثنا علی ابن الحسین قال حدثنا یوسف ابن موسیٰ قال حدثنا مہران قال حدثنا اسماعیل ابن ابی خاتم ابن مصالح قلتُ أن إبراهيم ألقي في النار قال وكان فيها إما خمسين وإما أربعين. اس روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا، بعض روایات میں ہے کہ 50 دن اور بعض روایات میں ہے کہ 40 دن تک آپ اس آگ میں رہے ہیں. قال ما كنت أيام الليالي قد أطيب عيشا كنت فيها وددت ان عيشي وحياتي كلها من سعيشي كنت فيها. اور یہ بھی آتا ہے روایات میں کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام فرماتے تھے کہ میری زندگی کے سب سے بہتر سب سے آرام والے دن وہ ہے جو میں نے آگ میں گزارے ہیں، بلکہ میں تو چاہتا تھا کہ اسی طرح کے آرام میں میں ہمیشہ رہ جاؤں. وقال ابو ذر ابن عمر بن جرير نبی بریرا قال ان حسن شہین قال ابو ابراہیم لما رفع عن الطبق وهو في النار وجده يرش جبينه قال ذلك نعم الرب ربك يا ابراهيم. اب جناب فرماتے ہیں حضرت ابی ہریرہ کہ حسن شیء قال ابو ابراہیم، ابو ابراہیم ابراہیم کے ابا نے جب دیکھا جب آپ آگ میں تھے اور وہ آگ ہٹا کے دیکھ رہا، کوئی دیکھ رہے تھے کہ کیا ہوا، بہو یرشون جبھی نہیں، انہوں نے صرف پسینہ پوچھا، جب دیکھا باپ نے تو کہنے لگا نے مر رب رب کا یا ابراہیم، ابراہیم تیرا رب ہی رب ہے جس نے اس آگ میں بھی تجھے بچا لیا ہے اور حفاظت کر لی ہے. وقال قطع درمیاتی ہوں میں زندہ بطن لا اطفات عنہن نار الا الوزغ. حضرت قتادہ سے یہ بھی روایت ہے کہ جتنے جانور ہیں جتنے پرندے ہیں سب نے کوشش کی آگ بجھانے کی، ہر جانور لگا ہو کہ پانی ڈال رہا ہے وہ کچھ کر رہا ہے تاکہ آگ بجھ جائے ابراہیم بچ جائے. اللہ کا جب بندہ محبوب ہو جاتا ہے نا یاد رکھو پھر ساری دنیا اس کو محبوب بنا لے. اس لیے صحیح حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جب اللہ کسی بندے کو محبوب فرماتے ہیں کسی بندے کو قبول فرما لیتے ہیں تو اللہ حکم فرما دیتے ہیں کہ جبرائیل منادی کر دو آسمانوں میں زمینوں میں دریاؤں میں کہ یہ میرا محبوب ہے اس سے محبت کرو. کہتا ہے حتی ہی تان البحر دریا کی مچھلیاں بھی پھر اس سے محبت کرتی ہیں. اب آپ دیکھیں نا صحیح بات دیکھیں کہ سرکار دو عالم کا کتنا سچا فرمان ہے کہ اب ہم نے صحابہ کو دیکھا ہی نہیں، یعنی زیارت تو زیارت 1400 سال گزر گئے صحابہ کے اور ہمارے درمیان میں، یعنی اندازہ کریں کہ
تقریباً 1200-1300 سال کا فاصلہ ہے. 13-14 صدیاں بیت گئیں, ہم نے صحابہ کو نہیں دیکھا, لیکن آج بھی ہر مسلمان جو باقی مسلمان ہے اس کے دل میں صحابہ کی کیسے محبت ہے. کہ صحابی کا نام لے کے رضی اللہ, یہ محبت اللہ نے ڈالی. اہل بیت رسول کو ہم نے آج تک نہیں دیکھا ہے, لیکن جب بھی کوئی نام لے کے آئیں گے رضی اللہ. اسی طرح آپ دیکھیں کہ کتنے محدثین, امام بخاری, امام مسلم, امام نسائی, ابی داؤد, ابن ماجہ, حافظ ابن حجر, او بڑے بڑے لوگ سفیان سب گزرے ہم نے دیکھا, لیکن آج بھی کوئی نام لے تو آدمی کہے گا رحمت اللہ علیہ. امام مالک, امام ابو حنیفہ, امام شافعی, امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کو ہم نے نہیں دیکھا, لیکن وہ آدمی جس کا عقل نہ مارا گیا ہو اللہ کے عذاب سے, جب بھی نام لے گا کہے گا رحمت اللہ علیہ. ہم جانتے ہیں, دیکھا ہی نہیں. تو یہ دراصل مقبولیت جو ہے, یہ محبوبیت جو ہے, یہ اللہ کی طرف سے ہے کہ اللہ دلوں میں ڈال دیتے, اللہ تبارک و تعالیٰ دلوں میں ڈال دیتے ہیں کہ میرا بندہ ہے بس اسے محبت کرو. تمام چیزیں پھر اس سے محبت کرتی ہیں, انسان محبت. اچھا, بعض علماء کو دیکھو, ہم نے دیکھا ہے بڑے بڑے علماء, بڑے بڑے جلیل القدر علماء. ہمارے گاؤں سے تقریباً کوئی 5 یا 6 یا 10 میل کے فاصلے پر ایک کچے کا دریائی علاقے ہیں. اس کچے کے علاقے کے قریب ایک بزرگ, یعنی میرے والد رحمت اللہ علیہ جیسے لوگ بھی ان کے شاگردوں کے برابر ہیں. اتنا بڑا عالم, لیکن ساری زندگی اس بستی میں بیٹھے ایک بندے کو قاعدہ بھی نہیں پڑھایا. اللہ نے کام نہیں دیا, حالانکہ اتنا بڑا عالم, لیکن فیض آگے نہیں چلا. نہ مدرسہ, نہ طالب, نہ شاگرد, نہ کوئی کتاب, کچھ. اچھا, بعض لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ انہوں نے مثلا کتاب لکھی ہے, سادہ سی کتاب ہے, کوئی اس میں کوئی عبارت کے اندر کوئی ادب نہیں, کوئی شوخی تحریر نہیں, کوئی اس میں ایسی بات نہیں, کشش والی, بالکل سیدھی سادی عبارت ہے جیسے ایک آدمی ہم نے, لیکن ایسا اللہ مقبول کرتے ہیں کہ ساری دنیا پڑھتی ہے. یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, بندے کی کوئی طاقت. بہت چھوٹی چھوٹی, اچھا, بعض کے لوگوں نے اتنی بڑی علمی کتابیں لکھی ہیں, ایک دفعہ چھپی پھر چھپی نہیں, کوئی پڑھتا ہی نہیں. اسی طرح بعض بڑے بڑے فاضل لوگ, بڑے بڑے علم والے, بڑے بڑے یعنی جن کو اللہ نے بڑا علم سے نوازا تھا, ان کی بات کوئی نہیں سنتا. یہ سارے فیصلے میرے اللہ کے ہیں, اس لیے بس دعا کیا کریں. حضور نے جو دعا سکھائی ہے نا کہ اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع, اللہ اس علم سے بھی پناہ دے جس سے لوگوں کو نفع نہ ہو, اللہ اس دل سے بھی پناہ دے جس کے اندر تیرا ڈر نہ ہو, اللہ اس نفس سے بھی پناہ دے کہ جو بھرتا ہی نہیں ہے بس اور لاؤ اور اور لاؤ اور اور لاؤ, اللہ ان آنکھوں سے بھی پناہ دے جو تیرے لیے روتی نہیں ہے, آنسو بھی نہیں نکلتے, اور اللہ اس دعا سے بھی پناہ دے جو تیرے دربار میں قبول ہی نہ ہو. اس لیے حضور نے دعا سکھلائی ہے, اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع وعن قلب لا يخشع وعن نفس لا تشبع وعن عين لا تدمع وعن دعوة لا يسمع او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. تو اس لیے, اچھا, اسی طرح دعا ہے کہ اللهم علمني ما ينفعني, اللہ وہ علم دے جو نفع پہنچا,
وانفعنی بما علمتنی، اور جو تو نے پڑھایا ہے اس سے مجھے نفع حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. اچھا کتنے لوگ ہیں جناب ہم نے دیکھے ہیں بالکل اجب جاہل، لیکن مدرسے بنا گئے وہاں سے سینکڑوں نہیں ہزاروں طالب نکلے، ہزاروں عالم پیدا ہو کے نکلے اور مدرسہ بنانے والا ہو جاہل. یہ اللہ جس سے چاہے کام لے لے، اللہ تبارک و تعالی جس کو چاہے قبول فرما لے اور جس کو چاہے مردود کر دیں. کوئی شخص حضرت عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ اپنے دور کا منفرد خطیب تھا، ایسے خطیب صدیوں میں مائیں پیدا کرتی. اچھا حضرت شاہ جی رحمت اللہ علیہ کی خطابت کا یہ عالم تھا، یعنی ان کی خطابت گویا ان من البیان سحرن جادو تھا. اسی لیے محمد علی جوہر میں شوکت علی محمد علی برادران نے کہا تھا کہ اگر ہمارا بس چلے نا تو ہم عطا اللہ شاہ بخاری کو تقریر نہ کرنے دیں. لوگوں نے پوچھا کہ انہوں نے کہا ایسا بندہ اگر بھٹک گیا تو ساری قوم کو لے ڈوبے گا. یعنی اللہ نے ایسا اثر دیا زبان میں کہ جو لوگ میں نے تو ان کی زیارت کی ہے بڑھاپے ہیں، بالکل بڑھاپا تھا، آخری عمر تھی، فالج کا حملہ ہو چکا تھا اور بہت ضعیفی تھی. اس دور میں ہم نے حضرت کی زیارت بھی کی الحمدللہ، اور حضرت کے جلسے بھی اور تقریریں بھی سنی، اور ایسا بھی اللہ کا کروڑ کروڑ شکر ہے ہم چھوٹے سے ہوتے سوزہ میں خود بھی کھڑا کرتا چھوئے تم تقریب ہو ہم کیا تقریب ہے. لیکن ان کی شفقت اور محبت کا یہ عالم تھا. اچھا وہ جناب گھر میں بیٹھ کے فرماتے کہ دیکھو اللہ نے میری زبان میں وہ جادو دیا ہے کہ اگر میں آسمان کے پرندوں کو قرآن سناؤں تو پرندے رک جائیں گے، دریا کی موجیں تھم جائیں گی، لیکن میرے اپنے گھر والے میری بات نہیں مانتے. یہ اللہ کا نظام ہے، اللہ دکھاتے ہیں کہ یہ نہ کہنا میری زبان میں اثر ہے، اثر ہوتا تیری بیوی نہ مان لیتی، بچے نہ مان لیتے، بیٹے نہ مان لیتے، اولاد نہ مان لیتے. یہ میری مرضی ہے میں تیری زبان میں اثر دے دوں، میری مرضی ہے نہ دوں. میری مرضی آئے تیری بات میں وزن پیدا کر کے لوگوں میں قبول پیدا کر دوں، مرضی آئے تو کوئی تمہیں تھوکے بھی نہ پوچھے بھی نہ دوں. یہ سب اللہ کا کرم ہے، بندہ بالکل عاجز ہے اور بالکل بیکار ہے اور ناکار. اچھا بڑے بڑے ڈاکٹر میں نے دیکھے ہیں، میرا اپنے دوست تھے، اچھا وہ خود بیمار اپنا علاج نہیں کر سکا زندگی. بڑے بڑے میں نے ہارٹ فزیشین دیکھے ہیں، یہ انٹرنیشنل لیول کے ڈاکٹر ہیں، دل کے ڈاکٹر ہیں، خود دل کا مریض. بہت بڑا نیورو سرجن جو عالمی سطح کا آدمی تھا، دماغ کے آپریشن کرنے والا، اس کے اپنے ہاتھوں سے بیٹے کا آپریشن ہوا اور بیٹا مر گیا. یہ اللہ کا نظام ہے کہ تم سمجھتے ہو میں ڈاکٹر ہوں بچا لوں گا، بچاؤ بیٹے کو. تم سمجھتے ہو میں دل کا ڈاکٹر ہوں اور لاکھوں مریض ٹھیک ہو رہے، اپنا دل ٹھیک کر لو. یہ اس کا نظام ہے، اس لیے ہر حال میں ہر وقت اللہ کا ذکر ہو، زبان پہ شکر ہو کہ ہم جس حال میں ہیں ہم تو اس سے بھی زیادہ کے مستحق، اس کے بھی مستحق نہیں تھے. یہ بھی تیرا کرم ہے کہ تو نے انسان بنا دیا، تو گدا بنا دیتا لوگ ہمارے اوپر مٹی ڈھوتے اور کیا کرتے، بندر بنا دیتا تو ہمیں بازاروں میں نچا کے لوگ بھیک مانگتے، تو کتا بنا دیتا تو لوگ جناب ہمیں جوتا مار مار کے گھر سے نکالتے. یہ اس کا کرم نہیں کہ بندہ بنا دیا، یہ اس کا کرم نہیں کہ اپنے کعبۃ اللہ میں بٹھا دیا، یہ اس کا کرم نہیں کہ آپ کو نماز نصیب کر دی، درس نصیب کر دیا، قرآن نصیب کر دیا. بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے.
جسے چاہا اپنا بنا لیا، جسے چاہا در پہ بٹھا لیا، یہ اس کا کرم ہے. ورنہ اس میں کبھی یہ نہ سمجھنا کہ میں مولوی اور میں عالم اور میری زبان میں اثر ہے اور میری کیسٹ بک دیا، وہ چھوٹے گا بھی نہیں اگر اللہ قبول نہ کرے. اللہ اگر قبول نہ فرمائے تو کوئی پوچھے گا. یہ تو اس کا کرم ہوتا ہے کہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں، ہم سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. یعنی ہم یہ سارا بس اللہ سے دعا مانگا کرو کہ اللہ تو راضی ہو جا بس. اور اس کو راضی کرنا کیسے ہے کہ اس کے حکم پہ چلو. اس کو راضی کرنا کیسے ہے، زبان پہ استغفار کیا کرو کہ ہم گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں اور خطاؤں میں ڈوبے ہوئے ہیں، اور اللہ کو وہ خطا کار بڑا پسند ہے جو توبہ کرتا ہوں. اس لیے حضور نے فرمایا کلنا خطا ہوں، سب ہم خطا ہوں، یعنی بہت بڑے گناہ کرنے والے. وخیر الخطائین التوابون، اور بڑے بڑے گناہ گار جب توبہ کرتے ہیں تو اللہ کو بڑے پسند آتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے حال پہ رحم فرما دیتے ہیں. اس لیے یہ نہ سمجھا کرو ہم مولوی ہیں اور ہم خطیب ہیں اور ہم فلان ہیں اور ہم یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ صرف اس کا کرم ہے، اس کی رحمت ہے کہ تمہیں اپنے گھر میں آنے دیں. کتنے لوگ ہیں باہر کھڑے رہتے ہیں نماز نصیب میں، حرم کے دروازے پہ کھڑے ہیں سگریٹ پی رہے ہیں، حرم کے دروازے پہ بیٹھے، اذان ہوگی وہ لیٹرین گھس جائیں گے، نماز ہوگی تو لیٹرین سے نکلے گا. اللہ کے حرم میں رہنے والے، اذان ہوگی دروازہ دکان کا بند کر کے آپ اندر بیٹھا رہے گا. یہ بہادری نہیں، اللہ نے اپنے دروازے پہ آنے نہیں دیا، اس نے محروم کر دیا اور تو آ گیا تو شکر کر کے اللہ نے آنے دیا ہے. اپنے گھر میں کوئی تب بلاتا ہے جب راضی ہو، راضی نہ ہو تو باپ بھی کہہ دیتا ہے آئندہ آئندہ تم میرے گھر میں نہ آنا، آئندہ بھائی کہہ دیتا ہے بھائی خبردار میرے گھر میں آئے میں ٹانگیں توڑ دوں گا تیری. تو اللہ کے گھر میں کوئی آ سکتا ہے جب تک اللہ راضی نہ ہو؟ بس یہ دعا کیا کرو تم میرے لیے میں تمہارے لیے، بس گاڑی اسی طرح چلتی ہے کہ جب آدمی ایک دوسرے کو یاد آئے اور غائبانہ دعا کرے نا وہ دعا جلدی منظور ہو. اب جناب اس لیے حضرت ابراہیم فرماتے ہیں کہ ہائے وہ دن جو اس جیسا آئے تو پھر کبھی ملا ہی نہیں. وزغ کہتے ہیں یہ جسے آپ کلری کہتے ہیں، یہ جو ہے نا یہ پھونک مارتی تھی اور آگ کو جلاتی تھی، اس لیے اس کے مارنے میں بھی ثواب ہے. وقال الزهري امر النبي صلى الله عليه وسلم بقتله وسماه فويسقا، اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ اس کو جب دیکھو تو مار ڈالو، یہ نکلنے والی ہے حد اطاعت سے. وقال ابن ابي حاتم حدثنا عبد الله بن اخي ابن وهب قال حدثني امي قال حدثنا جرير بن حازم ان نافع حدثه قال حدثتني مولاة الخارك بن المغيرة المخزومي قالت دخلت على عائشة رأيت في بيتها رمحاً فقلت يا ام المؤمنين ما تصنعين بهذا الرمح؟ فقالت اكتبي هذه الاوزار ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان ابراهيم عليه السلام حين القي في النار لم يكن في الارض دابه الا تطيء النار غير البدر فانه كان ينفق على ابراهيم فامرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقتله. اب جناب مولا تلفا کے اب معیرۃ المخزومی کی ایک خنیز ہے، وہ کہتی ہے کہ میں بی بی عائشہ کے گھر میں گئی، دخلت علی عائشہ فرأیت فی بیتہا رمحا، میں نے دیکھا کہ بی بی عائشہ کے گھر میں وہ نیزہ ہے، نیزے ہوتے تھے لکڑی اور آگے روح کا وہ لگا ہوتا، تو میں نے بی بی عائشہ سے پوچھا کہ یا ام المومنین ما تصنعین بھذا، یہ آپ نے گھر میں نیزہ رکھا ہوا ہے آپ کیا کرتی ہیں نیزے سے؟ انہوں نے فرمایا میں اس سے اس وزغ کو وزغہ کو کلڑی کو مارتی ہوں، کیونکہ حضور پاک سے میں نے سنا، حضور پاک نے فرمایا کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا ہر جانور نے کوشش کی آگ بجھانے کی مگر یہ وزغ جو ہے یہ پھونکے مار کے آگ جلاتی تھی. اللہ کے نبی نے حکم دیا قتل کے لیے،
اب اللہ فرماتے ہیں وَأَعَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَخْسَرِينَ. کافروں نے بڑے مکر سے کوشش کی میرے ابراہیم کو نقصان پہنچانے کی، لیکن ہم نے ان کو ذلیل و خوار کر دیا. اکثرین کا معنی مغلوبین، الاسفلین، لأنهم ارادوا بنبی اللہ کیدا، اللہ کے نبی کے ساتھ انہوں نے مکر کرنا چاہا. فقادهم اللہ ونجاه من النار، پر اللہ کی تدبیر غالب آ گئی، حضرت ابراہیم کو آگ سے نکال دیا. فغلبوا هنالك، وہ وہاں بھی شکست کھا گئے. وقالت ایت اللہ فی لمال کے ابراہیم فی النار جا ملکهم لینظر الیہ فطارت شرارتا فبقا ترائبها به فاحرکت مسخوفتی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو ان کا جو بادشاہ تھا نمرود وہ آیا دیکھنے کے لیے، تو وہاں سے ایک انگارا چھوٹا سا اڑا اور اس کو آگے جلا ڈالا، تو نمرود جل رہا ہے اور ابراہیم جنت میں بیٹھا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے. دعا کریں کہ اللہ ہم سب کی مصیبتیں پریشانیاں دور کر دے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر. کہتے جی کہ میں نے حج افراد کیا تھا، میں نے سارا کام کر لیا، طواف زیارت بھی کر لیا، لیکن حج کی صفا مروہ نہیں دوڑا. اب میں کیا کروں؟ کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، صفا مروہ کا کوئی بھی وقت نہیں ہے. ابھی نفلی طواف کر کے صفا مروہ اسی نیت سے دوڑ لو، انہی کپڑوں میں کہ جو میں نے حج کی صفا چھوڑی تھی آج دوڑ رہا ہوں. کوئی جرمانہ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، کیونکہ طواف زیارت کے بعد جو صفا مروہ ہے اس کے لیے کوئی پابندی نہیں کہ آپ اتنی تاریخ تک دوڑیں. ذی الحج میں، محرم میں، دو مہینے بعد، ایک مہینہ بعد، جب چاہیں دوڑ سکتے ہیں. لیکن فقہاء کرام رحمت اللہ علیہم فرماتے ہیں کہ چونکہ صفا مروہ طواف کے بعد ہوتی ہے اور بغیر طواف کے کوئی صفا نہیں ہوتی، تو اس لیے آدمی نفلی طواف کر کے صفا مروہ دوڑ لے، کوئی جرمانہ نہیں، آپ کا حج بالکل ٹھیک ہے انشاءاللہ. رفع یدین کرنے کی حدیث موجود ہے، حاجی موجود ہے، ہمارا تو کوئی انکار نہیں. عمل رسول ہے. اور اسی طرح عبداللہ ابن مسعود جو فقہاء صحابہ میں ہیں، انہوں نے فرمایا اپنے تمام صحابہ کو کہ آؤ میں نماز پڑھ کے دکھاؤں حضور کی، اور آپ نے رفع یدین نہیں کی. وہ حدیث مبارک بھی موجود ہے. اس لیے کوئی جھگڑے میں نہ پڑے، ہم تو ان جھگڑوں میں نہیں پڑتے. اللہ تبارک و تعالی ہدایت دے اور اللہ سب کی نمازیں قبول فرمائے. کہتے جی کہ اگر آدمی کے دانت میں سوراخ ہو گیا ہے تو ڈاکٹر حضرات جو ہے فلنگ کر دیتے ہیں، بھر دیتے ہیں اس کو. یہ جائز ہے، بالکل جائز، کیونکہ جب فلنگ کی جاتی ہے نا، یاد رکھیں پہلے ٹمپریری فلنگ ہوتی ہے، اس کے بعد جو ہے نا پھر مستقل فلنگ ہوتی ہے. وہ پہلے اس کو صاف کرتے ہیں اندر سے، صاف نہ کریں تو فلنگ ہو ہی نہیں سکتی. صاف کرنے کے بعد پھر وہ دوائی کے ساتھ، کپاس کے ساتھ عارضی اس کو بند کر دیتے ہیں تاکہ دیکھیں تمہیں درد تو نہیں ہوتا. 8-10 دن جب گزر جاتے ہیں یقین ہو جاتا ہے کہ اب اس بندے کو درد نہیں ہوا، معنی یہ ہے کہ اندر اس کا سوراخ صحیح بھر گیا، پھر اس کو نکال کے پھر چاندی بھر دیتے ہیں. تو بالکل جائز ہے، جنابت ہو کچھ ہو تو ٹکڑا بن گیا نا، بھرنے کے بعد جو ہے وہی دانت بن گیا. جنابت کا غسل ہے، وضو ہے، بالکل ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں. کہتے جی کہ ہم جو ہیں اخراج پتہ نہیں کیا سے پاکستانی سوٹ 10 ریال میں خریدتے ہیں، اس کے ساتھ نماز پڑھنا جائز ہے؟ مجھے کیا پتا وہ سوٹ کس کیا بلا ہے، کیسا ہے، اگر کپڑا ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے. اخراج پتہ نہیں، افراج اخداج پتہ نہیں کیا لکھا ہے آپ نے، وہ مجھے سمجھ نہیں آیا. کہتے جی کہ ہم مجبور ہیں ملازمت کے لیے،
اور ہم دو سال کبھی تین سال کبھی کم بیوی کے بغیر جو اس ملک میں گزارتے ہیں. میرا بھائی بات یہ ہے کہ شرعاً تو حکم ہے کہ آدمی چھ مہینے سے زیادہ بیوی سے جدا نہ رہے, یا خود جائے یا بیوی کو منگوائے. اب حالات ہیں, غریب ہے, مزدور ہے, اس کے پاس پیسے ہی نہیں ہے کہ غریب ہر سال سفر کر سکے. تو اگر آپ کی بیوی وہاں محفوظ ہے, اس کی عزت محفوظ ہے, تمہارے ماں باپ کے ساتھ ہے, اپنے ماں باپ کے ساتھ ہے, تمہیں کوئی اس پہ خوف نہیں ہے, اور وہ بھی تمہارے اس سفر پہ ملازمت پہ راضی ہے کہ بچوں کے لیے کچھ کما لو, کچھ مستقبل بن جائے, تو انشاءاللہ کوئی گناہ نہیں. میری بیوی جب پاکستان سے آئی تھی, حیض میں تھی, وہاں سے احرام باندھ گئی, ٹھیک ہے, تو میں اپنی بیوی سے ملا لیکن جمع نہیں کیا. اس کے بدن سے البتہ میرا بدن مس کرتا رہا, اس سے کچھ نہیں ہوتا, ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے تھا. وہ محرم تھی, لا رفسا ولا فسوقا ولا جدال بالحج, گناہگار ہو, صدقہ کرو, خیرات کرو, توبہ کرو, لیکن دم پھر بھی نہیں پڑتی. اور باقی پھر بیوی کو تم نے مسجد عائشہ سے عمرے کا احرام, مسجد وہ تو احرام باندھ کے آئی تھی, پھر دوبارہ احرام باندھنے کا کیا مطلب؟ جب اس نے اپنے ملک سے کراچی سے احرام کی نیت کر لی, وہی احرام کافی ہے, پاک ہوگی, غسل کرے, جا کے عمرہ کرے. بہرحال اس کا عمرہ ہو گیا, اور آئندہ جو ہے ایسی حرکات نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ حالت احرام میں اپنی بیوی پر بھی شہوت کی نظر ڈالنا منع ہے, چاہے احرام تجھے ہو یا بیوی کو ہو. میں کہتا ہے جی اپنے لڑکی کا رشتہ دے دیا, دے رہا ہوں, میری لڑکی ثانویہ میں پڑھتی ہے, اگر بالغ ہوگی ٹھیک ہے, تم والد ہو اور استخارہ کر لو, جہاں رشتہ دے رہے ہو اس لڑکے کے نام سے استخارہ کر لو. وہ لڑکی بھی ماشاءاللہ ثانویہ پڑھتی ہے, تو ثانویہ بڑی تعلیم ہوتی ہے, وہ بھی استخارہ کر لو. اگر اللہ کے ہاں خیر ہے کر دو. کہتے جی کہ ہم نے سنا ہے کہ واقعہ کربلا جو ہے وہ اجتہادی غلطی. جب تم نے سنا ہے اور اجتہاد کا بھی تمہیں پتا نہیں, اس مسئلے میں کیوں پڑھتے ہو؟ تمہیں کس نے کہا ہے کہ اس مسئلے میں پڑھو؟ ایک بہت بڑے امام کی خدمت میں ایک بندہ آیا جو امیر المومنین فی الحدیث ہے, اتنا بڑا یعنی حدیث کا بادشاہ ہے. تو اس نے کہا کہ حضرت یہ حضرت حسین کا اور یزید کا جو واقعہ ہے, اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ انہوں نے فرمایا جب اللہ نے ہمیں اس وقت سے محفوظ رکھا ہے تو اب زبان کھول کے ہم اپنے آپ کو کیوں ڈالیں اس میں؟ بھائی ہم اس وقت نہیں تھے, ہوتے تو خدا جانے ہم کیا ہوتے, کدھر ہوتے, کس حال میں ہوتے. تو اللہ نے اگر ہمیں بچایا ہے تو اب بلا وجہ ہم اپنی زبانوں سے فیصلے کرتے رہے, ہمیں کیا حق پہنچتا ہے؟ اتنا بڑا آدمی جب رائے نہیں دیتا ہے تو آپ کو اور مجھے کسی رائے میں پڑنے کی کیا ضرورت؟ ایک واقعہ ہوا ہے, اللہ پاک رحم فرمائے, انا للہ و انا الیہ راجعون. تو بہرحال ایسے معاملات میں جس کا ہم سے قبر میں, حشر میں, کسی جگہ بھی سوال نہ ہو, ایسے معاملات میں اور پھر عام ان پڑھ آدمی کو نہیں پڑھنا چاہیے. آپ کو یہ بھی پتا نہیں کہ اجتہاد کیا ہوتا ہے, اجتہادی خطا کیا ہوتی ہے, اجتہادی غلطی کیا ہوتی ہے, اور مسئلہ اتنا بڑا پوچھ رہے ہو. پرائمری کا آدمی اگر ایم اے کا مسئلہ سمجھنا چاہے دماغ خراب ہو جائے گا, اور کیا ہوگا؟ تم اپنا فکر کرو, حضرت حسین کا فکر نہ کرو. اگر ایک عام آدمی جمع دیتا ہے, جمع کیا ہوتا ہے, نیت کیسے پڑھے گا؟ مجھے نہیں پتا جمع کیا ہوتا ہے.
میں جدے سے عمرے کی نیت سے احرام باندھ کے آیا، عمرہ کرنے سے پہلے بھول کے میں نے قمیض پہن لی، پھر عمرہ بھی کیا یا نہیں کیا؟ اور قمیض کتنی دیر پہن لی؟ تھوڑی دیر پہنی، یاد آ گیا، اتار دی، کچھ بھی نہیں. اگر سارے عمرے میں قمیض پہن کے عمرہ کیا ہے، دم پڑ گئی. عمرہ ہی نہیں کیا ہے تو عمرہ بھی دوبارہ کرو اور دم بھی ادا کرو، کوئی وضاحت کرو نا. قمیض پہن لی، پھر اس کے بعد کیا کیا؟ قمیض پہن کے اتار دی، نہیں اتاری، عمرہ کیا یا عمرہ ہی چھوڑ دیا؟ قمیض پہن لی، کپڑے پہن لیے، گھر چلا گیا. تو جب تک وضاحت نہ ہو تو آدمی کیا جواب دے گا؟ حضرت عمر فاروق نے اور حضرت ابو بکر صدیق نے رفع یدین کیا یا نہیں؟ جب قیامت میں ملاقات ہو پوچھ لینا. انشاءاللہ ملاقات تو ہوگی، کیونکہ ہم خلفائے راشدین سے محبت کرتے ہیں. المرء مع من احب، جس سے محبت کرو اللہ ملائیں گے. تو اس دن پوچھ لینا، ساری ذمہ داری کو میری تو ہے نہیں، تم کچھ اپنے ذمہ بھی تو کام رکھو نا. بہرحال میں نے نہیں پڑھا کہ انہوں نے کیا ہے، اگر کہیں مل جائے تو مجھے بھی دکھا دینا، اچھی بات ہے. کوئی جھگڑے کی بات تو ہے نہیں، جھگڑے والا تو میں مولوی نہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد و بارک وسلم. یا الہ العالمین، یا ارحم الراحمین، حضور کی امت پہ رحم فرما. یا اللہ امت اسلام پہ رحم فرما. یا اللہ امت مسلمہ پہ رحم فرما. یا اللہ حضور کی امت پہ بڑا مشکل وقت ہے، آپ جانتے ہیں. رحم فرما، رحم فرما. یا ارحم الراحمین، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واحفظنا فإنك خير الحافظين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اصلح احوالنا واحوال المسلمين. اللهم اصلح ذرياتنا وذريات المسلمين. اللهم يسر امورنا، فرج همومنا، اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات، يا سميع الدعاء، يا مستجيب الدعوات. يا الله علم الاسلام في عزتك فيصل فرما. يا الله اسلام في عزت قوه غلبك فيصل فرما. يا الله كفر الشرك مشرقین وسنگین کی ذلت کا فیصلہ فرما. یا اللہ تمام عالم اسلام کی حفاظت فرما. یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما. یا اللہ جن کی اولادیں ہیں ان کو صالح بنا. یا اللہ قرۃ عین بنا. یا الہ العالمین، ان کو اپنی رضا، حضور کی رضا، والدین کی رضا نصیب فرما. یا اللہ ہماری اولادوں کو، نسلوں کی نسلوں کو دین والا بنا، ان کو بے حیائی سے، بری صحبتوں سے محفوظ فرما. یا الہ العالمین، جن کے گھروں میں بچیاں ہیں ان کے رشتے آسان فرما. یا اللہ ان کے رشتے آسان فرما. یا اللہ ان کا مستقبل روشن فرما. یا اللہ ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا، بغیر مانگے عطا فرما. یا اللہ پورے عالم اسلام کے مساجد، مدارس، معابد، دین والوں کی حفاظت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم.